अस्सलाम वालेकुम दोस्तों और बहनों और भाइयों। दोस्तों, यूपी टेट का एग्ज़ाम 18/11/2018 को मुनक़िद हुआ और आप लोगों ने इम्तहान दिया और मैंने जितना भी आपको पढ़ाया था वो तमाम वीडियो से बेहतर वीडियो जो रही है वो एक दिन पहले 17 तारीख़ को जो आपको एक वीडियो अपलोड की थी उसमें से 4 या 5 सवालात आए हैं। आपने भी इसका अंदाज़ा लगाया होगा। तो आइए मैं आपके लिए आंसर की लेकर हाज़िर हुआ हूँ प्राइमरी स्कूल के लिए यूपी टेट का। ये प्राइमरी का पेपर मेरे पास रखा हुआ है और बहुत से लोगों ने मुझे पेपर भेजे हैं। शुक्रिया, मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। और दोस्तों, इसी दिलचस्पी से आप इस चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए और हर वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, क्योंकि आपके शेयर करने से बहुत से लोगों का फ़ायदा हुआ है और होता रहेगा इंशाअल्लाह। तो ये सबसे पहले वाला सवाल है, एक इक़्तिबास दिया है तो मैं पढ़ के नहीं बता रहा। इसमें 61 था 62, यानी 61 वाला और 62 वाला सवाल इसी से है। तो लीजिए, ये आपके सामने मौजूद है, आप पढ़ लीजिएगा इसको। और इसका जवाब है 61 का इक़्तिबास का इजहार बयान, ये रहा तंज़ो मिज़ाह, ये है इसका तंज़ो मिज़ाह। और इसका दूसरा सवाल जो है 62 वाला इक़्तिबास का उन्वान क्या है, तो ये है तैमूरी मुग़ल या कामिल इंसान, इन दोनों में से एक है, ठीक। लेकिन तैमूरी मुग़ल ज़्यादा है। अब आइए 63वां सवाल ये है, मौजूद है आपके सामने, किसका ताल्लुक़ तरक्की पसंद तहरीक से नहीं था? जहाँ है नहीं बल्कि नहीं था, तो वो हैं ज्योति घोष। ये है 3 नंबर वाला, बिल्कुल सही है। अलीगढ़ तहरीक के बानी कौन है? जवाब है सर सैयद अहमद ख़ां। सर सैयद तहरीक और अलीगढ़ तहरीक दोनों के सर सैयद अहमद ख़ां इसके बानी हैं। अब लीजिए, ये सवाल आता है आपका 65वां, हरफ़े फ़जाइया किसे कहते हैं? यानी कि ये है इसमें सुभान अल्लाह। हमने इसको पढ़ाया था, ये अलामतें पढ़ाई थी, जिसमें अलिफ़ और नीचे जो पेश वो नुक्ता लग रहा है ये है, यानी जो किसी खुशी या रंज के मौके पर अचानक निकल जाए, जैसे वाह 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 सुभान अल्लाह, तो ये आगे लग रहा है इसका निशान, इसको हरफ़े फ़जाइया कहते हैं। 65 के बाद आता है सवाल 66वां, शुआए उम्मीद किसकी नज़्म है? बहुत मशहूर है शुआए उम्मीद, अल्लामा इक़बाल की ये नज़्म है। खलक के मायने क्या हैं? 67वां सवाल, जवाब है दुनिया के लोग, ठीक है। ये है इसका 3 नंबर सही है। अब आइए 68वां सवाल है, वो नज़्म जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जाए इसे कहते हैं? ये हम आपने 17 तारीख़ को पढ़ाई थी आपको, ये वही सवाल है और बिल्कुल उसी तरह से आया है। 68 के बाद आता है आपका सवाल 69, नज़्म के लुग़वी मायने क्या हैं? जवाब है नंबर 1 मोती पुरोना, ये भी आपको हमने पढ़ाया था। मुंदरजा झेल में से कौन मिज़ा निगार नहीं है? तो जवाब है प्रेमचंद। क्योंकि प्रेमचंद नहीं है, पता बुखारी मिज़ा निगार हैं, रशीद अहमद सिद्दीकी हैं, कन्हैया लाल कपूर भी हैं, लेकिन प्रेमचंद सिर्फ अफसाना निगार और नावल निगार हैं, इसलिए ये नहीं है। ये सही है और आपने रशीद अहमद सिद्दीकी टिक किया है, ये बिल्कुल गलत है। 71वां सवाल, मुंदरजा झेल में से कौन सा जुज़ सिन्फ़ कसीदा नहीं है? तो ये है तीसरा रज, तशबीब, गुरेज, मदहा, ये तीनों इसके हैं कसीदे के। सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुलें हैं इसके, ये गुलसिता हमारा, ये शेर किसका है? तो आपने सही निशान लगाया, अल्लामा इक़बाल का है। अब आइए 73वां सवाल की तरफ चलते हैं कि कलाम में किसी मशहूर वाक़या या किसी मजहबी रिवायत की तरफ इशारा करने को क्या कहते हैं? तो जवाब है तलमी। हमने कितनी बार इसको पढ़ाया है आपको, और इसमें हमने अशार की भी मिसाल दी है, हर एक शेर आपको बताया है कि इब्ने मरियम हुआ करे कोई, मेरे दुख की दवा करे कोई, ये भी तलमी है, शेर है। 74वां है, मुंदरजा झेल में से इसमें मफूल की निशानदही कीजिए। तो ये 2 नंबर आपने बिल्कुल सही लगाया है, मकतूल, ये इसके जवाब है। उर्दू की वो कौन सी सिन्फ़ सुखन है जिसमें औरतों के जज्बात का इजहार औरतों की ज़बान में होता है?
یہ 17 تاریخ کی شام میں ہم نے آپ کو ویڈیو ڈالی تھی، اس میں یہ جواب سوال رکھا تھا، اس کا جواب تیسرا بالکل صحیح ہے، ریختی۔ شہر آشوب نہیں ہے، آپ نے غلط لگایا شہر آشوب۔ شہر آشوب وہ اس کو کہتے ہیں شہر کی، کسی شہر کی بربادی تباہی کا ذکر کیا جائے اس نظم میں، اس کو شہر آشوب کہتے ہیں، یہ ریختی ہے۔ اگلا سوال ہے گل نغمہ کس کی تصنیف ہے؟ جواب ہے فراق گورکھپوری کی، یہ ان کا کیا ہے؟ شعری مجموعہ ہے۔ اگلے سوال کی طرف چلتے ہیں ہم، دیکھیے یہ ہے، یہ آنسر اس کا، تنزیات و مضحکات کے مصنف کا کون ہے؟ یہ ہم نے پڑھایا تھا، رشید احمد صدیقی کی تصنیف ہے، اور 1 نمبر بالکل صحیح ہے۔ 76واں سوال، آتی ہیں اس کو دیکھنے موجیں کشا کشاں، ساحل پہ بال کھولے نہاتی ہے چاندنی، اس شعر میں کون سی صنعت استعمال کی گئی ہے؟ تو ہمارے خیال سے ہے حسن تعلیل، یہ صحیح ہے۔ 79، سر سید احمد خان کی ولادت کس سن میں ہوئی؟ تو سب سے پہلے ہی دیا ہوا 17 اکتوبر 1817 کو دلی میں ہوئی۔ دیکھیے 17 اکتوبر کو علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں سر سید ڈے منایا جاتا ہے، اور یہ آپ کی یوم پیدائش پر ہی منایا جاتا ہے۔ کچھ لوگوں نے 18 اکتوبر لکھا ہے، کچھ لوگوں نے 19 اکتوبر، جو متفرق شہروں سے میرے پاس یہ پیپر آئے ہیں، تو مجھے بڑے اس بات کا دکھ ہوا کہ لوگوں کو سر سید احمد خان کی صحیح تاریخ پیدائش نہیں معلوم ہے، تو وہ کیا اپنا پیپر حل کر کے آئیں گے؟ یہ ہے 17 اکتوبر 1817 کو پیدا ہوئے آپ۔ 80واں سوال، آغا حشر کاشمیری کا انتقال کہاں ہوا؟ تو جواب ہے لاہور میں ہوا، 1935 میں ہوا۔ 81واں سوال ہے، درج ذیل میں سے کس کا تعلق فورٹ ولیم کالج سے نہیں ہے؟ کتنی بار ہم نے اس کو بتایا ہے آپ کو، اور یہ پہلا، دوسرا، تیسرا، یہ تینوں فورٹ ولیم کالج سے تعلق رکھتے ہیں، اور انشاءاللہ انشاء نہیں رکھتے۔ یہ چوتھا جواب اس کا ہے۔ مشبہ با کسے کہتے ہیں؟ یہ ہے پہلا والا، جس چیز کو تشبیہ دی جائے۔ 83واں سوال ہے، رات اور ریل کس شاعر کی نظم ہے؟ تو جواب ہے مجاز لکھنوی کی، یہ نظم ہے، 4 نمبر صحیح ہے۔ عوامی شاعر کس حیثیت سے کون سا شاعر مشہور ہے؟ تو یہ بھی ہم نے 17 تاریخ کو پڑھایا تھا سوال، یہ نذیر اکبر آبادی ہے، پہلا والا بالکل صحیح ہے، آپ ان کو ہی عوامی شاعر کہا جاتا ہے۔ 85واں سوال، املا کی رو سے صحیح لفظ کی نشاندہی کیجیے۔ تو میرے خیال ہے شفقت، 4 نمبر بالکل صحیح ہے۔ اگر کوئی سوال غلط بھی ہو جاتا ہے یا میں بول دیتا ہوں، تو اگر آپ کو اس سے زیادہ معلومات ہے تو آپ اس کو صحیح کر لیجیے گا، کوئی ایسی بات نہیں ہے، لیکن میرے خیال سے یہ جو میں بتا رہا ہوں یہ بالکل صحیح ہے۔ اسم جمع لفظ کی نشاندہی کیجیے، تو میرے خیال سے اشجار ہے، اور انجمن بھی جو آپ نے لگایا ہے یہ بھی ہو سکتا ہے۔ قصیدے کے اجزائے ترکیبی کی تعداد کتنی ہے؟ تو جواب ہے 5۔ اگلا ہے، مندرجہ ذیل میں سے کون سے شاعر کا ترقی پسند تحریک سے واسطہ نہیں رہا؟ یہ وابستہ لکھا ہے لیکن واسطہ نہیں رہا، تو یہ ہے شاد عظیم آبادی۔ فیض بھی، مجروح اور ساحل لدھیانوی ترقی پسند تحریک سے وابستہ تھے۔ میر تقی میر کہاں پیدا ہوئے؟ بہت سے لوگوں نے دلی نشان لگایا ہے، آپ نے بھی دلی نشان لگایا ہے، غلط بات ہے۔ آگرے میں پیدا ہوئے، اور آگرے کا نام پہلے اکبر آباد تھا، ہم نے کئی بار بتایا۔ غالب بھی اکبر آباد میں پیدا ہوئے، میر تقی میر بھی آگرے میں پیدا ہوئے اور اکبر آباد میں۔ کرشن چندر کس تحریک سے وابستہ ناول لکھے؟ ٹھیک ہے، تو یہ ترقی پسند تحریک سے وابستہ تھے، اور اس کے لیے انہوں نے ناول لکھے۔ تو یہ تھا دوستو آپ کا یو پی ٹیٹ کا پرائمری پیپر کے کوشچن آنسر، یعنی اس کے جو سوالات تھے اس کے ہم نے جوابات آپ کو بتا دیے ہیں، اور اپنے اپنے پیپر سے، اپنے تمام پیپروں سے جو لوگوں نے دیے ہیں پرائمری کے، ان سے ملا لیجیے گا۔ امید ہے آپ کے پیپر بالکل صحیح ہوئے ہوں گے، اور میں سمجھتا ہوں کہ 100% پیپر اردو ادب کے چینل، یعنی ہمارا جو چینل بنا ہوا ہے اس کی مدد سے یہ پورا پیپر پرائمری کا آیا ہے،
اور ہمیں خوشی ہے اس بات کی کہ آپ نے بڑی محنت سے ہماری ویڈیو کو دیکھا اور لائک کیا اور شیئر کیا. ہم آپ کے احسان مند ہیں، اور اسی طرح آپ دیکھتے رہیے، اچھی سے اچھی ویڈیو بنتی رہے گی. اس کے ساتھ ہی اپنے بھائی محمد خورشید خان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.